بسم الله الرحمن الرحيم. یہ خوبصورت اسلامک اردو سٹیٹس یہ آپ لوگوں کے لیے ہیں، آپ انہیں استعمال کریں اور یہ ہم کامن کریٹو میں رکھیں گے، کوئی بھی اس کو استعمال کر سکتا ہے اور ہماری طرف سے یہ مکمل اجازت ہے اس کی بات کی. شکریہ. ویڈیو انجوائے کیجیے. Ha ha.